میں पंजाब हुकूमत से रिक्वेस्ट करूँगा कि बार बार मेरे ख्वाब में आके मुझे तंग ना करें। मुझे बहुत सारी ऐसी सहूलतें ख्वाब में दी जाती हैं जो मुझे नहीं चाहिए हैं और मैं उन सहूलतों के का जिक्र नहीं कर सकता हूँ। ऐसे बस ख्वाबों में ही लगता है कि जैसे सब कुछ मिल रहा है, बहुत कुछ मिल रहा है। बहुत सारे ऐसे मंसूबे हैं जो रोज़ रात को मेरे ख्वाबों में आके मुझे बताए जाते हैं कि पूरे हो चुके हैं। उनमें से कुछ ऐसे मंसूबे भी हैं जो मैं जिक्र भी नहीं कर सकता, लेकिन अच्छा लगता है उनको सुन के, देख के मज़ा आता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका दोस्त होस्ट मलिक शाकिर अली। आज मैं पंजाब हुकूमत की थोड़ी सी बैड गवर्नेंस पे बात करना चाहूँगा। और बैड गवर्नेंस में बहुत सारी चीज़ें आती हैं। हाल ही में अभी कल परसों एक हादसा हुआ, उसे मैं हादसा ही कहूँगा क्योंकि ये एक बहुत बड़ा हादसा है, जिसे जिनाह कार्डियोलॉजी के नाम से जिनाह हॉस्पिटल में एक सेंटर था जिसको कार्डियोलॉजी सेंटर कहते थे, उसे तब्दील करके मरियम नवाज के नाम पे मंसूब कर दिया गया। एक तो ये बात है, इस पे बात करूँगा। दूसरा ये है कि पंजाब में एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जो है वहाँ पे 20 छोटे बच्चे हैं, कोई 21 दिन का है, कोई 2 दिन का है, 3 दिन का है, वो बच्चे जो है वो फौत हो गए। उस पर भी बात करना चाहता हूँ। और तीसरा ये है कि जो हमारी अदालती निज़ाम है, जैसे कि अदालतों में बहुत सारे लोग जो है इस टाइम कत्ल हो रहे हैं, वो क्या वजह है कि अदालतों में क्यों इतने लोग कत्ल हो रहे हैं? समझ से बाहर है। आप लोग इंसाफ कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं? लोग आते हैं, वो अदालत के हाथे में ही किसी को कत्ल करते हैं और वो चले जाते हैं। पिछले कुछ महीनों में काफ़ी सारे लोग जो हैं वो कत्ल किए जा चुके हैं जिसका कोई सबूत नहीं है। आइए सबसे पहले बात करते हैं कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पे। कायद-ए-आज़म जो है वो शख्स हैं जो बानिए पाकिस्तान है, जिन्होंने पाकिस्तान बनाया और पूरी जद्दोजहद के साथ उन्होंने हर तरह की पाकिस्तान बनाने के लिए जंग लड़ी, कलम से जंग लड़ी, खून पसीना बहाया, हर चीज़ से उन्होंने पाकिस्तान बनाने के लिए जंग लड़ी। उन्होंने अपना ऐशो आराम छोड़ा, बरतानिया में पढ़ते थे, शहाना ज़िंदगी गुजारते थे, लेकिन इस कौम के लिए वो यहाँ पे आए और उन्होंने जद्दोजहद शुरू कर दी। किसके लिए? पाकिस्तानियों के लिए, मुसलमानों के लिए। और मुसलमानों के लिए इतनी जद्दोजहद की कि अपना हर सुकून जो था वो उन्होंने छोड़ दिया। आज जब पाकिस्तान बन गया, पाकिस्तान को बने हुए 75-76 साल हो चुके हैं, ठीक है, और कुछ भी चेंज नहीं आया जो वो करके गए आज तक था। हाँ, एक चेंज जरूर आया है कि उनके नाम पे जिनाह हॉस्पिटल के अंदर एक कार्डियोलॉजी सेंटर था जिसका नाम था जिनाह कार्डियोलॉजी सेंटर। अब बड़ी जो एक डेवलपमेंट हुई है इस हुकूमत में कि वहां पे उसका नाम चेंज करके मोहम्मद अली जिनाह साहब का नाम वहां से हटा के मरियम नवाज साहिबा का नाम वहां पे मंसूब कर दिया गया। इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी का नाम तब्दील कर दिया गया है। जिनाह इंस्टीट्यूट का नाम मरियम नवाज इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी रख दिया गया है। अब आप इस खबर को कैसे देखते हैं, इसको कैसे समझते हैं? पहले जो नाम था वो था जिनाह इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी। अब वो नाम पंजाब हुकूमत ने चेंज करके मरियम नवाज इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोवैस्कुलर डिजीज के नाम से ये नाम रखा गया और जिनाह साहब का नाम वहाँ से ख़त्म कर दिया गया। क्या हमारे मुल्क में कोई भी हमारा लीडर है, वो हमारे फाउंडर्स हैं या किसी ने कुछ भी किया, हमारे जो नए लोग हैं पुराने लोगों का नाम ख़त्म करने के लिए वो कोशिश में ही है कि किसी ना किसी तरह ये नाम खत्म कर दिया जाए और अपना नाम चढ़ाया जाए। अब ये छोटी सी बात नहीं है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना दुनिया में माने जाने वाले शख्स हैं और वो एक बहुत पढ़ा लिखा शख्स था। उसकी पढ़ाई की वजह से, उसकी जहानत की वजह से लोग उनके फैन थे, ठीक है। और मैं आपको इतनी लंबी डिटेल में तो नहीं बता सकता उन्होंने क्या कुछ किया। मेरे ख्याल में बहुत सारे लोगों को पता है कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान के लिए क्या कुछ नहीं किया, लेकिन हमने उनके लिए क्या किया, हमने उनका जहाँ जहाँ नाम था आहिस्ता आहिस्ता वहाँ से ख़त्म करते जा रहे हैं। अब दूसरी तरफ मैं आता हूँ, पंजाब में एक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में 20 जो नामौलूद बच्चे हैं वो जी जान से चले गए और कई लोग कह रहे हैं ऑक्सीजन की कमी थी। वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो पंजाब हुकूमत की नाकामी और नालायकी गिनी जा सकती है, ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है। अच्छा जी, ये DHQ हॉस्पिटल है पाकपतन में, जहां तकरीबन 20 से 25 बच्चों की जो है हलाक हो गए। पाकपतन के डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में 2 हफ्तों के दौरान मुख्तलिफ निजी अस्पतालों से मुंतकिल किए गए 20 नौमौलूद इंतकाल कर गए। और पंजाब हुकूमत जो है बजाय कि इस पे काम करे कि आइंदा ऐसा कुछ ना हो, वो अपनी तख्तियां जो हैं उनको हर जगह लगाने के लिए ये कोशिशें जारी हैं। बात यहाँ खाली पंजाब हुकूमत की नहीं है, हमारे पूरे पाकिस्तान में ही ये मसला है। एक अदद जनाब
انہوں نے ریسنٹ ایک جنازہ پڑھا ہے ماشاءاللہ. اگر آپ وہ جنازہ ان کے پڑھنے کا طریقہ کار دیکھ لیتے تو مزہ آ جاتا. گاڑی میں بیٹھ کے V8 میں بیٹھ کے ایک صف جو پہلی صف تھی ان کے رائٹ سائڈ پہ لیفٹ سائڈ پہ لوگ کھڑے ہوئے تھے, انہوں نے بیچ میں جنازہ پڑھا. جنازہ میں شریک ہوئے ہیں لیکن گرمی کی وجہ سے گاڑی سے باہر نہ نکلے, لینڈ کروزر میں ہی بیٹھ کر AC میں نماز جنازہ ادا کی, جس کی فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے. بٹو صاحب ہے کوئی اور ان کا تعلق کیا بتانا ہے, ان کو بھی پتہ ہے انہوں نے ایک دن مٹی میں ہی جانا ہے. وہاں پہ جب ان کو گرمی لگے گی تو شاید ان کو احساس ہوگا یہ ہم کر رہے ہیں. ہماری یہ جتنی بھی اشرافیہ یا سٹیک ہولڈرز ہیں ان کے دماغ کس طرح کے ہوتے چلے جا رہے ہیں. ان کو یہ جو نیچے لوگ ہیں ان کا کوئی احساس نہیں ہے. اتنی بیڈ گورننس ہے, اتنا سارے لوگوں کا نقصان ہو رہا ہے لیکن ان لوگوں میں کوئی پرواہ نہیں ہے. انہوں نے بس ایک ہی چیز میں لگے ہوئے ہیں کہ جو عمران خان صاحب ہے ان کو ہم نے جیل میں رکھنا ہے اور اس کو صرف جیل میں فکس رکھنا ہے. سارا فوکس جو ہے وہ عمران خان پہ ہے کہ کسی طرح وہ جیل سے باہر نہ آ جائے. ابھی تیسری جو بات ہے وہ مجھے آپ سے یہ کرنی تھی کہ جو سیٹوں کا فیصلہ کیا گیا عدالت کی طرف سے, ایک تو عدالتوں میں میں نے آپ کو تیسری چیز بتائی کہ عدالتوں میں فیصلے یا انصاف کیسے کر رہے ہیں لوگ, خود انصاف کر رہے ہیں. آپ مجھے بتائیں خود انصاف کیسے ہو سکتا ہے؟ ایک بندہ تحریک پہ جاتا ہے, دوسری پارٹی آتی ہے اس کو قتل کر دیتے ہیں. ابھی آپ کو خبریں آ رہی ہیں کتنے ایسے لوگ ہیں جو عدالتوں میں قتل ہو رہے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ انصاف ہو رہا ہے یا انصاف کا قتل ہو رہا ہے؟ یہاں پہ طریقے انصاف کو ختم کرتے کرتے انصاف ہی پورے پاکستان سے ختم ہوتا چلا جا رہا ہے. چلیں ایک بندہ آپ کو ناپسند ہے, آپ نے اندر پھینک دیا لیکن آپ باقی چیزیں تو ٹھیک کریں. آپ باقی چیزوں کو بھی اگنور کرتے جا رہے ہیں. اور عدالتوں نے پھر ایک اور بہت بڑا فیصلہ دیا ہے. تاریخ میں یہ ایسا فیصلہ ہے کہ ہر بندے کو شرمندگی ہوگی. یہ کسی چھوٹے سے بچے کو بھی آپ پوچھ لیں جو سکول گوئنگ ہے 1 2 3 4 کسی بھی کلاس میں پڑھتا ہو کہ جب کوئی پارٹی جتنی بھی سیٹیں جیتے مخصوص نشستیں جو ہیں وہ PTI کی بنتی تھی اور عدالتوں نے فیصلہ دیا ہے کہ وہ جو نشستیں ہیں وہ نون کو دے دی گئی. سامنے آ چکا PTI کے لیے مشکلات بڑھ گئیں اور وہ یہ کہہ بھی رہے ہیں کہ اب ہم احتجاج کریں گے. پیپلز پارٹی کو دے دی اور مولانا صاحب کو بھی دے دیے. اور مولانا صاحب جو ہیں وہ سب سے زیادہ چلاک ہیں. وہ رات کو تنقید کرتے ہیں, دن میں جب ان کو کوئی تحفہ مل جاتا ہے تو وہ قبول کر لیتے ہیں. یہ المیہ ہے ہمارے ملک کی سیاست کا. یہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں کس طرف نہیں جا رہی کوئی پتہ نہیں ہے. خدارا آپ جو انسان ہیں یہاں پہ آپ ان کی حفاظت کے لیے یا عدالتوں میں یا کہیں بھی ہسپتالوں میں ان کو بہتر بنائیں تاکہ لوگوں کو بہتر سہولیات مل سکے. ایک اور خبر ہے میں نے ابھی آپ کے ساتھ شیئر کی, خبر نہیں کہوں گا ویسے ہی کہوں گا صحت کے حوالے سے, کیونکہ بہت سارے لوگ بیمار ہیں, ہم لوگ محلے دار ہیں, ہمارے لوگ ہیں, ہم سارا دن پھرتے ہیں, لوگوں کو دیکھتے ہیں. صحت کارڈ تھا اس کی ایک سہولت تھی وہ بھی ختم کر دیا گیا. ایک تو یہ ہے کہ پنجاب میں بہت سارے ہاسپٹل میں جو ہیلتھ کارڈ ہے وہ بند ہے, اور دوسری بات یہ پہلے یہ ہوتا تھا KP سے اگر پنجاب میں بندہ ہے تو وہ یہاں علاج کرا سکتا تھا یا بلوچستان سے آتا تھا, لیکن اب اس پہ پابندی لگا دی گئی ہے. اور سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ 1 جولائی سے ویسے ہی کارڈ کو ختم کر دیا گیا ہے. حکومت نے صوبے بھر کے سرکاری اسپتالوں میں صحت کارڈ کی مفت سہولت بند کرنے کا فیصلہ کر لیا. پنجاب ہیلتھ انیشیٹو مینجمنٹ کمیٹی کی جانب سے تمام سرکاری اسپتالوں کے سربراہان کو باقاعدہ مراسلہ جاری کر دیا گیا. پنجاب حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ 30 جون 2025 کے بعد لاہور سمیت صوبے بھر کے تمام سرکاری اسپتالوں میں صحت کارڈ پر علاج کی سہولت ختم کر دی جائے گی. یہ انتہائی ایک افسوسناک خبر ہے. لوگ کہاں جائیں گے, علاج کیسے کرائیں گے؟ بہت سارے لوگ ایسے ہیں, 40% آپ کے لوگ ایسے ہیں جو علاج کو افورڈ ہی نہیں کر سکتے. آپ کے جو اس ٹائم حالات ہیں, آپ کے بینکوں نے, اسٹیٹ بینک نے, دوسرے بینک نے رپورٹ شائع کیا ہے کہ صرف 3% لوگ ہیں جن کے پاس 10 لاکھ سے اوپر کی رقم ہے, اور باقی جو اس سے نیچے لوگ ہیں ان کے پاس پیسے نہیں ہیں, اور ان کے پاس 50,000 40,000 یہ ان کے اکاؤنٹس میں پیسے ہیں. جب لوگوں کے پاس سیونگ ہی نہیں ہے تو وہ اپنے علاج, معالجہ, کوئی خوشی غمی وہ لوگ کیسے افورڈ کر سکتے ہیں؟ یہ ساری باتیں بڑی سوچنے والی. میں نے ویڈیو اس پہ تھوڑی لیٹ بنائی ہے, لیکن انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ ہمارے لوگوں کا نہیں سوچ رہے ہیں, وہ صرف اپنی اپنی چیزوں کا سوچ رہے ہیں. میری گزارش ہے پنجاب حکومت سے, مریم نواز صاحبہ سے, کہ اس چیز پہ دیکھا جائے, پنجاب میں کارڈ جو ہے اس کو ری لانچ کیا جائے. ٹھیک ہے, لوگوں کے لیے یہ سہولت ہے بہت بڑی. آپ کارڈ کو دوبارہ سے چلا دیں تاکہ لوگ تو سہولت اٹھائیں نا. لوگ چلے آپ کو بھی دعائیں دے دیں گے, بہتر تو یہی آپ کارڈ چلائیں اور تاکہ لوگ آپ کو دعائیں دیں. پہلے میری پنجاب حکومت سے اور مریم نواز صاحبہ سے ایک بہت بڑی ریکویسٹ ہے کہ آپ صحت کارڈ کو دوبارہ سے چلائیے. یہاں بہت سارے لوگ ہیں جو علاج نہیں کروا پا رہے ہیں, ان کے لیے علاج کرانا ناممکن ہو چکا ہے. اگر آپ ان پہ یہ احسان کر دیں
میں ریکویسٹ کر رہا ہوں, مجھے پتا ہے کہ میری ریکویسٹ مانی نہیں جائے گی, لیکن میں پھر بھی ریکویسٹ کر رہا ہوں مریم نواز صاحبہ سے کہ آپ کارڈ چلائیں تاکہ لوگوں کو بہتر سہولیات مل سکیں. اسی ویڈیو کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.